بسم الله الرحمن الرحيم. شے ہے ایمان کیا شے ہے؟ حضرت گرامی یہ کسی نے کہہ دیا یقین آئی ہے، صرف ایک جملہ پیش کروں گا. اب ایک عالم دین نے کہا کہ بارش نہیں ہو رہی ہے تو ہم دو رکعت نمازیں استسقاء پڑھیں گے بارش ہو جائے گی، دو رکعت نمازیں استسقاء پڑھیں گے بارش کی نماز پڑھیں گے بارش ہو جائے گی، لیکن اس سے پہلے تین دن روزے رکھنا مستحب ہے تو سب لوگ روزہ رکھیں، تیسرے دن سب نے روزہ رکھا تھا کبھی سب چلیں. جیسے ہی سب کے سب سارا مجمع چلنے لگا تو ایک بچے نے وہاں پہ ایک چھتری لے رکھی تھی، پہنچا نہیں پایا وہاں پہ. بس پورے مجمع میں ایک ایسا بچہ تھا جس نے ہاتھ میں چھتری لے رکھی تھی، امبریلا تھی اس کے ہاتھ میں. تو بچے سے پوچھا، بیٹا یہ امبریلا کہاں سے؟ آج کل تو بارش ہو ہی نہیں رہی ہے، قحط پڑا ہوا. کہا بھی مولانا نے بتایا تھا دو رکعت نماز پڑھیں گے تو بارش ہوگی. میں اس ایمان کے ساتھ جا رہا ہوں. توجہ ہے زیادہ گرامی، میں اس ایمان کے ساتھ جا رہا ہوں کہ جب ہم نماز پڑھیں گے تو بارش ہو جائے گی. اذان گرامی ایمان اس کو کہا جاتا ہے جہاں پہ انسان کا ایمان یقین کے درجے پہ اور اعتماد ہو. جب آپ بچے کو اچھالتے ہیں نا ہوا میں تو وہ ہنستا ہوا واپس آتا ہے، نہیں پہنچا پا رہا. کبھی بچہ روتا ہے کہ اس نے مجھے اچھال دیا، اگر میں گر گیا تو کیا ہوگا؟ نہیں، اسے یقین ہوتا ہے باپ کے اوپر، اتنا اعتماد ہوتا ہے یہ مجھے گرنے نہیں دے گا. اگر بچے کا باپ پہ اتنا یقین ہو، اتنا اعتماد ہو تو بچہ گرتا نہیں، ہنسا ہوا آتا ہے. کم از کم اتنا ہی اللہ پہ اعتماد کر لیں جتنا آپ کے بچے کا آپ پہ. جتنا ایک بچے کا باپ پہ یقین ہوتا ہے، اعتماد ہوتا ہے کہ نہیں یہ گرنے نہیں دے گا، خداوند متعال کیسے گرنے دے گا؟ جب بسم اللہ کے ساتھ چلیں گے تو ہمیشہ اللہ پہ بھروسہ بھی رہے گا.